अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूं आसफा जहरा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। सर्विसेज एक्ट तरमीमी बिल्स 2020 सेनेट से भी मंजूर। वज़ीर दिफा परवेज खटक ने आर्मी, एयरफोर्स और नेवी तरमीमी एक्ट 2020 बिल ऐवान में पेश कर दिया। ऐवान ने कसरत राय से तीनों बिल्स की मंजूरी भी दे दी। पीपल्स पार्टी और नून लीग की जानिब से पूरी हिमायत की गई। JUI, पख्तूनख्वा मैप, जमात इस्लामी और नेशनल पार्टी ने बिल्स की मुखालफत की। सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद बिल्स कानून बन जाएंगे। जमहूरी अमल मुकम्मल हुआ है। सेनेट में भी वफामत की झलक दिखाई दी। मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात फरदौसा शिकवान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा सियासी जमातों ने अहम मामले पर यकजहती का मुजाहरा किया। कौमी मफाद को तक़वियत दी गई। दीगर मसाइल पर भी कौमी मफाद के फैसले ही करेंगे। नैब ऑर्डिनेंस पर हुकूमत और अपोजिशन बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का आगाज। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के चैम्बर में अहम इजलास। हुक्मरान जमात, पीपल्स पार्टी और नून लीग के अरकान की शिरकत। नैब ऑर्डिनेंस के मामले पर मुशावरत जारी। ईरान ने अमेरिका से जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल का बदला ले लिया। ईरान के इराक में 2 अमेरिकी फौजी अड्डों पर हमले, जमीन से जमीन तक मार करने वाले 22 मिसाइल दागे गए। बरतानवी मीडिया के मुताबिक अंबार में अल असद एयरबेस पर 17 और अरबेल में फौजी कैंप पर 5 मिसाइल दागे गए। ईरानी टीवी का हमलों में 80 हलाकतों का दावा। हमले के फौरी बाद जनरल कासिम सुलेमानी को सुपुर्द खाक किया गया। ईरानी हमला अमेरिका के मुंह पर तमाचा है। ये जनरल कासिम की मौत का हल्का सा इंतकाम है। ईरान दुनिया के दादागिरों का मुकाबला करने के लिए तैयार है। खित्ते में अमेरिका की मौजूदगी का खात्मा होना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी का हमले के बाद कौम से खिताब। सदर हसन रूहानी ने कहा, जनरल सुलेमानी के कत्ल का बदला अमेरिका को खित्ते से निकाल कर लेंगे। तुमने जनरल सुलेमानी का जिस्म से अलग किया, अब हम खित्ते से तुम्हारे कदम उखाड़ देंगे। इराक में फौजी अड्डों पर ईरान के हमलों के बाद सब कुछ ठीक है। अमेरिकी सदर ट्रंप का ट्वीट। पेंटागन ने ईरानी हमलों की तस्दीक कर दी। तर्जमान के मुताबिक फौजी अड्डे पर 1 दर्जन से जायद बैलिस्टिक मिसाइल मारे गए। जानी नुकसान की इत्तला नहीं, दीगर नुकसानात का जायजा ले रही है। ईरानी वजीर खारजा जवाद जरीफ का जवाबी कार्रवाई मुकम्मल करने का ऐलान। कहा, UN चार्टर के आर्टिकल 51 के मुताबिक ईरान ने अपने दिफा में अमेरिका को हमलों का मुनासिब जवाब दे दिया। ईरानी फौज के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी ने कहा, यह हमला ईरानी सलाहियतों का छोटा सा मुजाहरा था। अमेरिका ने जवाबी हमला किया तो हमारा रद्दमल मजीद तबाहकुन होगा। इराकी मलेशिया हशद अल शेबी का भी अमेरिका से अबू महिंद सलमहिंदी के कत्ल का बदला लेने का ऐलान। आला ओहदेदारों का कहना है कि अब इराक की जवाबी कार्रवाई का वक्त आ गया, जो ईरानी जवाब से कम नहीं होगी। वजीर आज़म इमरान खान का मशरिक़ वुस्ता की कशीदा सूरत हाल पर इजहार तशवीश। कहा, पाकिस्तान खित्ते में मजीद किसी जंग का हिस्सा नहीं बनेगा। पाकिस्तान हमेशा अमन का पार्टनर बनेगा। ओमान के वजीर मजहबी उमूर अब्दुल्ला बिन मोहम्मद से मुलाकात में वजीर आज़म ने कहा कि खित्ते में तनाज़े से पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचा। मजीद कशीदगी से बचने के लिए इक़दाम करना होंगे। जंग किसी के भी मफाद में नहीं है। ईरान ने अमरीकी अड्डों पर हमले से पहले पेशगी इत्तला दी थी। इराकी वजीर आज़म आदिल अब्दुल मेहदी का इंकशाफ। कहा, ईरान ने यकीन दहानी करवाई थी कि जवाबी कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ अमरीकी अफवाज तक ही महदूद होगी। यूक्रेन का बोइंग 737 तैयारा तेहरान के करीब गिरकर तबाह। तैयारे में सवार 176 अफराद हलाक। इमाम खुमैनी एयरपोर्ट से कैफ के लिए उड़ान भरते ही तैयारे में आग भड़क उठी। यूक्रेनी वजीर खारजा के मुताबिक तैयारे में 82 ईरानी, 63 कैनेडियन अमले समेत 11 यूक्रेनी, 10 स्वीडिश, 4 अफगानी, 3 जर्मन और 3 बरतानवी शहरी सवार थे।
ایرانی حکام کا طیارے کا بلیک باکس بوئنگ کو دینے سے انکار۔ یوکرینی وزیر اعظم کا حادثے کی وجوہات سامنے آنے تک ایران کے لیے فضائی آپریشن بند کرنے کا اعلان۔ برطانیہ اور جرمنی کی جانب سے ایرانی حملوں کی مذمت۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈومنک راب کہتے ہیں کہ ایران کا حملہ خطرناک اور نتائج کی پرواہ کیے بغیر کیا گیا۔ حملوں میں ہلاکتوں اور بیلسٹک میزائلز کے استعمال کی اطلاعات پر تشویش ہے۔ مشرق وسطی میں جنگ سے دہشت گرد گروہوں کی مدد کرے گی۔ جرمن وزیر دفاع نے کہا تہران خطے میں کشیدگی بڑھانے سے گریز کرے۔ چین کا بھی مشرق وسطی کی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ ترجمان نے کہا چین کشیدگی کم کرنے کے لیے ذمہ دارانہ کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ امریکہ نے ایران، عراق اور خلیج فارس و عمان کے لیے پروازیں بند کر دی۔ فرانس اور جرمن کا بھی ایران، عراق کے لیے پروازیں بند کرنے کا اعلان۔ چین، سنگاپور اور ملائیشیا کی بھی اپنی ایئر لائنز کو عراق کی فضائی حدود کے استعمال سے گریز کی ہدایت۔ بھارت کی بھی اپنے شہریوں کو عراق کا غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت۔ پاکستان نے عراق جانے والے شہریوں کے لیے سفری ایڈوائزری جاری کر دی۔ دفتر خارجہ کی شہریوں کو عراق کے سفر کے دوران زیادہ سے زیادہ محتاط رہنے کی ہدایت۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں پاکستان خطے میں امن اور استحکام چاہتا ہے، کشیدگی میں کمی کے لیے اقوام متحدہ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ عراق میں امریکی اڈوں پر ایرانی حملے کے بعد عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ۔ 4.5% تک اضافے کے بعد قیمتوں میں بتدریج کمی آنا شروع۔ 2013 کے بعد سونا بھی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ سونے کی فی اونس قیمت $1600 سے تجاوز کرنے کے بعد $1580 پر آ گئی۔ امریکہ، جاپان اور آسٹریلیا کے ایسے بازاروں میں کمی کا رجحان۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں بھی مندی کے ڈیرے، 100 انڈیکس میں 546 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ۔ سندھ میں محتسب اعلیٰ کے تقرری کا اختیار وزیر اعلیٰ کو مل گیا۔ سندھ اسمبلی نے بل کی کثرت رائے سے منظوری دے دی۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج، نعرے بازی بھی کی گئی۔ ایوان سے واک آؤٹ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد محتسب اعلیٰ کے تقرر کا اختیار وزیر اعلیٰ کو منتقل ہو چکا۔ وزیر اعظم عمران خان کل 30 ارب روپے مالیت کے ہنرمند نوجوان پروگرام کا آغاز کریں گے۔ معاون خصوصی عثمان ڈار کہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم کی جانب سے نئے سال کا تحفہ ہے۔ پاکستان کے نوجوان اپنے پیروں پر کھڑے ہوں گے۔ پہلے مرحلے میں 1,70,000 نوجوانوں کو ہنرمند بنایا جائے گا۔ سفارش پر کسی کو قرضہ نہیں ملے گا۔ سپریم کورٹ کا FBR کو غیر قانونی ٹیکس ریفنڈز کی تحقیقات 15 دن میں مکمل کرنے کا حکم۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی خیر مقام چیئرمین FBR نوشین جاوید کی سخت سرزنش۔ رواز دیے بی بی ہم یہاں کہانیاں سننے نہیں بیٹھے۔ 3 ماہ کی عدالتی مہلت نے تحقیقات مکمل کیوں نہیں کی گئی؟ اربوں روپے لٹ گئے۔ قوم کے پیسے سے کسی کو بھی ہمدردی نہیں۔ اب ایسا نہیں ہوگا۔ شبر زیدی بیمار ہو کر اسپتال میں داخل ہو گئے۔ وہ کیوں اور کتنے بیمار ہیں سب معلوم ہے۔ ECC کا اسٹیل ملز کو 3 ارب روپے کی نئی گرانٹ دینے سے انکار۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کے زیر صدارت اجلاس۔ اسٹیل ملز کو سوئی سدرن گیس کمپنی کے گیس بل واجبات دستیاب وسائل سے ادا کرنے کی ہدایت۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے ذمے 5 ارب روپے کی قرض کی گارنٹی میں 1 سال کی توسیع منظور۔ ECC نے 1 ارب روپے کے پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ انڈومنٹ فنڈ کے قیام کی بھی منظوری دے دی۔ لاہور ہائی کورٹ میں مریم نواز کا پاسپورٹ واپس کرنے اور نام ECL سے نکالنے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس طارق عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ 15 جنوری کو کیس کی سماعت کرے گا۔
سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا میں بارش نے ٹھنڈ مزید بڑھا دی۔ اسلام آباد، بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں مزید بارش کا امکان۔ بالائی علاقوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی، مری میں رات گئے تک سیاحوں کی موج مستی۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں بھی ہر جانب سفیدی ہی سفیدی۔ معلم جبہ میں پاک فوج کی جانب سے اسکیئنگ گالا میں ہلہ گلا۔ مقامی بچوں کی صلاحیتوں نے دیکھنے والوں کو حیران کر دیا۔ کراچی میں گوڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کا تیسرا روز۔ پورٹ قاسم کے بعد کراچی پورٹ پر بھی کارگو لوڈنگ روک دی گئی۔ ترجمان گوڈز ٹرانسپورٹرز کے مطابق ہر قسم کی صنعتی تعمیراتی مشینری کی اندرون ملک ترسیلات روک دی گئی۔ جمعے تک ایکسل لوڈمنٹ کے نفاذ سمیت دیگر مطالبات نہ مانے گئے تو آئل ٹینکرز ٹرانسپورٹرز بھی ہڑتال کریں گے۔ آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں انگلینڈ نے پاکستان کو تیسری پوزیشن سے برطرف کر دیا۔ بھارت کی ٹاپ اور آسٹریلیا کی دوسری پوزیشن مستحکم۔ پاکستان چوتھے، سری لنکا 5ویں نمبر پر چلا گیا۔